حقیقی تقویٰ دل کا تقویٰ ہے، جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے دست مبارک سے اپنے سینہ مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ تقویٰ یہاں دل کے اندر ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات 3 مرتبہ ارشاد فرمائی۔